बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस वक्त 1:25 हुए हैं रात के, और हम बात करेंगे आज के इलेक्शन के नताइज, इलेक्शन की गहमा गहमी, अवामी गम गुस्सा, इलेक्शन के नताइज में ताख़ीर क्यों हो रही है और अब आगे क्या हो सकता है। इस तमाम तनाजुर में हम बात करेंगे। और आप हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब भी करें और इसमें बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशंस जो है मिलते रहें। बात करते हैं, दो तीन तनाजुर हैं उस पर बात करते हैं। सबसे पहले तो 5 बजे आज जो इलेक्शन की जो वोटिंग का जो टाइम था वो ख़त्म हुआ, और 1:25 हुए हैं जब ये हम वीडियो कर रहे हैं। तो आप ये समझ सकते हैं तकरीबन 7-8 घंटे, 8.5 घंटे तकरीबन हो चुके हैं, और अभी तक पूरे मुल्क से एक जो है वो हल्के का एक उम्मीदवार का भी रिजल्ट इलेक्शन कमीशन ने अनाउंस नहीं किया। इलेक्शन कमीशन नताइज जारी करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम रहा है। अब दो तीन तनाजुर पे बात करते हैं। सबसे पहले के पोजीशन क्या है अभी तक के जो नताइज गैर हतमी, जो गैर सरकारी नताइज सामने आए हैं, वो भी कहीं ना कहीं से हमने किसी न किसी हद तक अपने सोर्सेज से, ज़राए से कंफर्म करके मैं आपसे बात करूंगा, हवा में बात नहीं करेंगे। और कब तक नताइज जो है वो आ सकते हैं और आगे जो है वो इस मामले में अब क्या हो सकता है, सारे मामले में बात करेंगे। इस वक्त सिचुएशन ये है कि इस्लामाबाद की बात की जाए तो इस्लामाबाद के तीनों हलकों में जो फॉर्म 45 थे वो मैंने देखे। फॉर्म 45 वो होता है जहां पे जिस पोलिंग स्टेशन में वोटिंग होती है, गिनती होती है, उस गिनती के नताइज उस फॉर्म 45 पे लिखे जाते हैं। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के दस्तखत होते हैं, रिटर्निंग अफसर भी अपने दस्तखत करता है, और उसके बाद उस फॉर्म 45 की बहुत बड़ी हैसियत है। किसी भी फोरम पे अगर फॉर्म 45 आपके पास हो किसी भी उम्मीदवार के पास, तो वो किसी भी फोरम पर उसको चैलेंज कर सकता है और वो एक्सेप्टेबल है। तो फॉर्म 45 जो इस्लामाबाद के मुख्तलिफ हलकों से आए वो मैंने देखे। तो उन तमाम फॉर्म 45 को देखने के बाद मेरा इस पे तजिया ये था कि तीनों हलकों में जो पीटीआई के रहनुमा हैं, पीटीआई के जो उम्मीदवार हैं वो आगे हैं। आमिर मुगल हैं यहाँ पे, अली बुखारी हैं और शोएब शहीन है। वो उनकी वाजे बरतरी है। अब वो जब हतमी नताइज आएंगे, तमाम 45 फॉर्म सामने आएंगे, पूरा रिजल्ट आएगा हल्के का, फिर हतमी तौर पर कुछ जो है वो बात की जा सकती है। लेकिन इस वक्त तक की जो सिचुएशन है वो मैं आपके सामने रख रहा हूं, क्योंकि गैर हतमी, गैर सरकारी नताइज आए हैं। बात की जाए अगर जेलम की, तो जेलम के जो हल्के हैं उनके फॉर्म 45 मैंने देखे हैं, 2 कौमी असम्बली के, 4 सूबाई असम्बली के। तो वहां पे भी एक खास जो है वो बर्तरी पीटीआई को मौजूद है, पीटीआई की। इसके अलावा फैसलाबाद में कुछ जो लोग हैं, दोस्त हैं, सोर्सेज हैं, उनसे मैंने बात की, तो वहां पे भी इस किस्म की सिचुएशन जो है बताई गई है कि वहां पे भी एक बर्तरी जो है मौजूद है। जो पीटीआई के मतलब आजाद उम्मीदवार हैं उनको जो है बर्तरी किसी न किसी सतह पे मौजूद है। गुजरावाला और लाहौर, इनके रिजल्ट्स भी रुके हुए हैं। इन रिजल्ट्स, ये रिजल्ट जो है वो आगे पीछे हैं, किसी कहीं पे आजाद हैं, कहीं पे नून लीग के लोग आगे हैं, कहीं पे आजाद आगे हैं। अब उसमें मैं स्पेसिफिकली आप किसी एक हल्के पे नहीं जाऊंगा, ओवरऑल मैं आपके सामने एक सिनेरियो रख रहा हूं कि ये जो है वो सिनेरियो एग्जिस्ट कर रहा है। बात की जाए अगर खैबर पख्तूनख्वा की, तो खैबर पख्तूनख्वा से भी 2-3 जो दोस्त हैं वहाँ पे सीनियर सहाफ़ी हैं और बड़ी अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं। फेयरली उनका जो तजिया था, जो इलेक्शन डे पे और इलेक्शन के रिजल्ट्स जब आने शुरू हुए 5 बजे के बाद, तब से लेकर तकरीबन 10-11 बजे तक मैंने उनसे ओवरऑल व्यू लिया। तो उनका यही कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा में एक बड़ी वाज़े बर्तरी जो है वो ओवरऑल पीटीआई को मौजूद है। वो नेशनल असम्बली की सीट्स हो या कौमी असम्बली की सीट्स हो, मतलब खैबर पख्तूनख्वा जो है वो वहां पे पब्लिक ने बहुत ज्यादा रिस्पॉन्स दिया है पीटीआई के हक में। अब मुस्लिम लीग नून की क्या पोजीशन है? मुस्लिम लीग नून भी जो पंजाब की मुख्तलिफ सीट्स हैं वहां पे उनकी पोजीशन है। मैं बिल्कुल पिन पॉइंट करके किसी एक हल्के की तरफ इसलिए नहीं जा रहा क्योंकि एक हल्के का भी अभी गैर सरकारी या गैर हतमी नतीजा अभी नहीं आया, तो इसलिए स्पेसिफिकली हम किसी उस पे तरफ नहीं जा रहे। पीपल्स पार्टी ने सिंध में बहरहाल उसके बहुत अच्छे नताइज हैं, बलूचिस्तान में मुख्तलिफ पार्टीज हैं,
لیکن خیبر پختونخوا اور پنجاب یہ ایک بڑی بیٹل گراؤنڈ تھی ان الیکشنز میں. ان الیکشنز کے ابھی تک کے جو معاملات ہیں وہ بظاہر پی ٹی آئی کی فیور میں جا رہے ہیں. لیکن پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فارم 45 جتنے دیکھے گئے ہیں میں ان کی بنیاد پر تجزیہ کر رہا ہوں, یہ حتمی نہیں ہے. اب الیکشن کے نتائج پہ بات کرتے ہیں کہ الیکشن نتائج تاخیر ہونے کی وجوہات کیا ہے اور اس کے اثرات کیا ہوں گے. لیکن جو فارم 45 ہیں وہ حتمی آئیں گے تو نتیجے کا پتہ چلے گا. اب بات کرتے ہیں کہ 8.5 گھنٹے الیکشن کے نتائج نہ آنا, الیکشن کی جو رہتی شفافیت تھی, جو فیئرنس تھی, اس پر بھی بڑے سوالات جو ہے وہ کھڑے کر رہا ہے. اور الیکشن کمیشن, جو چیف الیکشن کمشنر نے آج دن کو بات کی تھی کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو انٹرنیٹ سروسز جو ہے وہ بند کی گئی ہیں, موبائل سروسز بند کی گئی ہیں, ان کے ساتھ جو مینجمنٹ جو ان کا سسٹم ہے جس میں جو ریٹرننگ افسران ہیں انہوں نے ریزلٹس بھیجنے ہیں الیکشن کمیشن کو. الیکشن کمیشن نے اپنی مرکزی الیکشن کمیشن جو ہے وہاں پہ ڈسپلے ایک رکھا ہوا ہے اور جو صوبائی الیکشن کمشنرز ہیں وہاں پہ بھی ڈسپلے تھا. تو وہ وہاں پہ جیسے جیسے فارم 45 کے ریزلٹس آنے تھے وہ سارے اپڈیٹ ہونے تھے ان میں. لیکن یہ ایک غیر معمولی موو ہوئی. اس غیر معمولی موو کا جواب جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو ضرور دینا پڑے گا کہ الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ اچانک یہ کہہ دیا جی فارم 45 کے ریزلٹس, مطلب ساتھ ساتھ جب ریزلٹس آتے جاتے ہیں تو وہ اپڈیٹ ہوتے ہیں, تو وہ اپڈیٹ انہوں نے کہا یہ نہیں ہوں گے بلکہ پورا ریزلٹ آئے گا. تو اس کا مطلب عجیب و غریب ہو گیا کہ خیبر پختونخوا میں ہم نے پوچھا, پشاور میں بھی وہ رک گیا, لاہور میں بھی رک گیا, اور مرکز میں بھی تقریباً 5-6 بجے سے وہاں پہ صحافی انتظار کر رہے ہیں, 1:30 بج چکا ہے اور ابھی تک کچھ بھی نہیں آیا. تو اس چیز نے بہت بڑے سوالات اٹھائے ہیں. اس چیز نے وہ سوالات بھی لوگ اٹھا رہے ہیں کہ کیا پبلک کی جو رائے ہے اس رائے کو کہیں تبدیل کرنے کی کوشش تو نہیں ہے. تو یہ وہ سوالات ہیں جن سوالات کے جواب سے بچنے کے لیے الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا کہ وہ ریزلٹس اناؤنس کرتا. ایک سینیریو آپ کے سامنے رکھتا ہوں میں کہ اگر ایک کسی بھی پولنگ اسٹیشن پہ بات کرتے ہیں, ہر پولنگ اسٹیشن کا پورا ایک اپنا میکانزم ہے, عملہ ہے, سیکیورٹی ہے, اس کے امیدوار ہیں, اس کے پولنگ ایجنٹ سب ہوتے ہیں. تو ایک پولنگ اسٹیشن میں اگر ایوریج میں آپ کو بات کرتا ہوں, ایک پولنگ اسٹیشن میں اگر ایوریج لگائیں تو 6,000 بھی اگر ووٹ ہوں, 7,000 ووٹ بھی ہوں, اگر 10,000 ووٹ بھی ہوں, تو آپ کتنا میکسیمم ٹائم لیتے ہیں؟ دیہاتوں میں آگے پیچھے 1 سے 2 گھنٹوں میں ساری جو ہے وہ کاروائی ہو کے ریزلٹس اناؤنس جو ہے وہ ہو جاتے ہیں. لیکن یہاں پہ 5 گھنٹے جو ہے وہ اگر کہیں میکسیمم, اگر آپ کہیں کہ 5 بجے آپ کی پولنگ ختم ہوئی تو 10 بجے ایک ایوریج ٹائم بنتا ہے کہ ہر حلقے کی, ہر پولنگ اسٹیشن کی گنتی ہو کے وہ نتائج جو ہے وہ جو ہے وہ نتائج جو اس کا اعلان ہو جانا چاہیے تھا. لیکن تمام نتائج روکے گئے اور ابھی تک نہیں جاری کیے گئے. یہ بہت بڑے سوالات الیکشن کمیشن پر اٹھا رہے ہیں. جس الیکشن کمیشن نے آج جب صبح 8 بجے جو موبائل سروس بند ہوئی, انٹرنیٹ سروس بند ہوئی, تمام چیزیں جو ہے وہ بلاک ہو گئیں, اور جو 8300 ان کا جو ایک کوڈ ہے جس کے ذریعے پتہ کر سکتے ہیں اپنے پولنگ اسٹیشن میں جانے کا, تو یہ سارا کچھ بلاک ہو گیا. تو اس کو فیور کیا الیکشن کمیشن نے. الیکشن کمیشن نے کہا کہ میں جو ہے ہم تو ہمارا کام نہیں ہے یہ چیزیں دیکھنا. میں نے دن کو بھی ویڈیو میں کہا تھا کہ جو سیکیورٹی کے حوالے سے حساس جگہ ہیں, جہاں پہ سیکیورٹی کے خدشات ہیں, دہشت گردی کے خدشات موجود ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, ان کی حد تک اور ان مخصوص جگہوں پہ آپ یہ اس قسم کی ریسٹرکشنز لگا سکتے ہیں. لیکن پورے ملک کو اس طرح بلاک کرنا اور پتھر کے زمانے میں بجا دینا یہ کوئی حل نہیں تھا, نہیں ہے. لیکن دن کو الیکشن کمیشن نے کہا کہ اس انٹرنیٹ سروس کی بندش کا ہم پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا, اور اب جو ہے وہ شام کو یہ خبر آئی کہ نہیں, اس کے حوالے سے چیزیں افیکٹ ہو رہی ہیں. تو یہ ایک عجیب سی سینیریو ہے, عجیب سی سچویشن ہے کہ عوام جو چاہ رہی ہے کیا اس کی چاہت کے برعکس کچھ نکلے گا, کچھ ریزلٹس نکلیں گے. اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ اس ملک کے لیے بہت بڑا المیہ جو ہے وہ ہوگا. تو یہ تھی ابھی تک کی اپڈیٹ. 1:34 ہوئے. جو اپڈیٹ اس کے بعد ہوتی ہے وہ بھی ہم آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھتے رہیں گے. آپ ہمیں اس ویڈیو پہ فیڈ بیک دیں, کامنٹ دیں, اور خاص طور پر اس کو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, اور اس پہ آپ بیل آئیکن کا بٹن بھی ضرور دبائیں. بہت شکریہ.